औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है। इंशाअल्लाह ताला एक ऐसी सूरा के हवाले से है जिसकी तिलावत करीम ख़ुद अल्लाह ताला ने फ़रमाई और फिर इसके हवाले से फ़रमाया जाता है कि जो भी इसकी तिलावत करता है अल्लाह ताला उसको, बीमार है तो शिफ़ा दे देते हैं, गरीब है तो अमीर कर देते हैं, मुश्किल में है तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उसके लिए आसानियों के रास्ते पैदा फ़रमाते हैं। बे औलाद है तो अल्लाह ताला उसको औलाद की नेमत से नवाज़ देते हैं और अगर वो कुछ पाना चाहता है, नामुमकिन को मुमकिन बनाना चाहता है तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसकी उन ख्वाहिशात को पूरा फरमा देते हैं। बेशक बहुत ही खूबसूरत सूरा है और इसके फ़ायदे में सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि अल्लाह ताला ने इसको जब लिखा तो इसकी तिलावत ख़ुद फरमाई और फिर फ़रिश्तों ने इस पर ताज्जुब किया कि बड़ी ही खुशबख्त है वो कौम कि जिस पर ये सूरा नाजिल होगी और बड़ी ही खुशबख्त है वो दिल जो इसको अपने सीनों में महफूज रखेंगे। तो बेशक जब फ़रिश्तों ने ये कहा तो उस पर आमीन भी कहा। तो इंशाअल्लाह इसमें किसी किस्म के शक की कोई गुंजाइश नहीं है। आपने इसको गौर और तवज्जो से सुनना है। ये ऐसी सूरा है कि आप जिस भी हाजत के लिए, जिस भी परेशानी में पड़ते हैं तो अल्लाह ताला आपकी वो परेशानी ख़त्म फरमा देते हैं, आपकी वो मुश्किल आसान कर देते हैं। याद रखिए, जब अल्लाह ताला किसी इंसान की ज़िंदगी में अच्छा वक्त लाने का इरादा फरमाते हैं तो फिर क्या करते हैं कि मौजज़ाती खुशियाँ जो है वो उसका मुकद्दर बनाना चाहते हैं। तो इससे कुछ ख़ास निशानियाँ अल्लाह ताला उस पर ज़ाहिर करना शुरू कर देते हैं। यकीनन अगर आप अपनी ज़िंदगी में इंतहाई मुश्किल मोड़ पर हैं, दुश्वार रास्ते पर आप सफ़र कर रहे हैं, आपको कोई रास्ता नज़र नहीं आता, बेहतरी के असबाब ढूंढ रहे हैं लेकिन कोई असबाब नज़र नहीं आते, तो याद रखिए कि अल्लाह ताला आपको कुछ साइंस, कुछ निशानियाँ अल्लाह ताला ऐसी आपके ऊपर ज़ाहिर फरमाते हैं। जब आप उन पर गौर करना शुरू करते हैं तो फिर क्या होता है कि वो तमाम तर कुफ्ल जो लगे होते हैं जिन्हें खोला नहीं जा सकता, तो अल्लाह ताला ऐसे उसके लिए हालात पैदा फरमाते हैं जिससे अल्लाह ताला आपके नामुमकिन को भी मुमकिन में बदल देते हैं। जिसको आप परेशानी समझ रहे होते हैं, हो सकता है किसी अच्छे वक्त का आगाज़ हो। हमेशा टूटने का मतलब जो है वो ख़त्म होना नहीं होता। टूटने जैसे अंडा टूटता है तो उसमें से एक नई ज़िंदगी निकलती है, तो इसी तरह से याद रखिए, जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बादशाही का ख्वाब दिखाया गया था, जब उनके वालिद को पता चला उसको आपके हवाले से कि एक मौजूदा नबी दूसरा मुस्तक़बिल का नबी है, तो मगर दोनों को हवा तक ना लगने दी कि ये कैसे होगा, किस तरह से मुमकिन होगा। ख्वाब खुशी का था मगर चक्कर गम का अल्लाह ताला ने चला दिया उसमें। अल्लाह ताला जो चाहता है वो होकर ही रहता है मगर लोग समझ नहीं पाते। अब आपको पता है कि कितनी आजमाइशों से गुजरने के बाद वो खुशी का ख्वाब उनको मैसर आया था। अल्लाह ताला खुद कुरान करीम में फरमाते हैं कि अगर तुम हर बरसात में देखते हो कि अल्लाह ने पानी बरसाया है और फिर यकायक मुर्दा पड़ी हुई ज़मीन में इसकी बदौलत से जान डाल दी जाती है, उस पानी की वजह से, उस बारिश की वजह से। यकीनन इसमें एक निशानी है। देखो, ज़िंदगी कितनी मुश्किल हो और ऐसी अदवार से गुजर रही हो, मुर्दा पड़ी हुई ज़मीन में जब अल्लाह जान डाल सकता है तो बेशक अगर तुम सच्चे दिल के साथ अल्लाह से मांगते हो, किसी भी चीज़ को सच्चे दिल से पढ़ते हो, तो अपने रब से ये एतराफ़ करते हो कि जो मुश्किल मुझ पर आई है या अल्लाह, जिस तरह बारिश के ज़रिया से, आपके हुक्म से, आपके इज़्न से बारिश के ज़रिया से मुर्दा ज़मीन में जान पड़ती है, तो मेरी किस्मत जो बिल्कुल रुक सी गई है, सफ़र ऐसे लग रहा है तवील होता जा रहा है, मुश्किलात ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही, तो आप ये अपने दिल में रखें कि इंशाल्लाह इसी के हुक्म से जो उस मुर्दा ज़मीन को ज़िंदा करने वाला है उसके हुक्म से ये होगा। अल्लाह ताला आपके दिल को फ़ौरन से सब्र और तस्लीम की तौफ़ीक अता फ़रमाएंगे और हौसला और हिम्मत अल्लाह ताला आपको बख्श देंगे जब आप अल्लाह पर ऐसा यकीन रखेंगे कि जिससे तुम्हारे हालात जो है वो बेहतरी की तरफ इंशाअल्लाह ताला चलना शुरू हो जाएंगे। जानते हैं कि इत्मीनान भी अंदर से ही आता है। आप बेशक खुशी की कोंपल जो है वो अंदर से फूटती है, खौफ का आतिशफ़िशां भी अंदर से ही फटता है और सुकून की नदियाँ भी अंदर से ही बहती हैं। इंसान के अंदर ही है जो कुछ है, बाहर कुछ भी नहीं है, ना हमें तलाश करने की ज़रूरत है। हमारे जो दिल हैं, दिल की कायनात हमारे अंदर ही तमाम की तमाम सिमटी हुई है। याद रखिए कि हमारे अंदर जितना भी एक्सप्लोर है, आपको बाहर की दुनिया में वैसे ही दिखेगा। जैसा आपके दिल के अंदर यकीन है, बाहर की दुनिया में भी आपको वैसा ही महसूस होगा, क्योंकि बाहर की दुनिया अंदर की ईंटों से बनती है,
جو آپ کے دل میں جتنا خوبصورت آپ اس کو بنائیں گے، آپ کو باہر کی دنیا بھی ویسی ہی خوبصورت آپ کے لیے بنتی چلی جائے گی، ویسی ہی خوبصورت آپ کو نظر آنی شروع ہو جائے گی۔ اللہ کریم آپ کے سامنے وہ تمام تر نشانیاں جو واضح کرنا شروع ہو جائیں گے کہ اب آپ کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے، جب آپ کے اندر یقین ہو، آپ کے اندر جب اطمینان ہو، جب آپ کسی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھنے لگیں، کسی کی تکلیف کو دیکھ کر آپ سمجھیں کہ یہ میری تکلیف ہے، کسی کے دکھ سکھ میں شریک ہونا شروع ہو جاتے ہیں، تو جان لیجئے کہ یہ ایک نشانی ہے، یہ ایک سائن ہے کہ اب اللہ تعالیٰ آپ پر بھی اچھا وقت لانے والے ہوتے ہیں، کیونکہ ہمیں محسوس ہی تب ہوتا ہے جب ہم پر گزرتی ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، دکھیے دی گل دکھیا ہی جانے سکھیے نو کی خبراں، یعنی جب ہم پر گزرتی ہے تب ہمیں اس کا دکھ سمجھ میں آ رہا ہوتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے اللہ نے اس وجہ سے آپ پر یہ مشکل بھیجی ہو کہ اللہ دیکھنا چاہتے ہو کہ آپ کو محسوس ہوتا ہے، پھر آپ اس کی مدد کرتے ہیں، تو اللہ آسمانوں سے آپ کے لیے مدد نازل فرماتا ہے۔ تو دوسروں پر جو رحم کرتا ہے، دوسروں کے حالات پر رحم کرتا ہے، دوسروں کو سمجھتا ہے، تو وہ اللہ کی خاص رحمت میں آ جاتا ہے۔ پہلے جو اسلاف تھے وہ اسی طرح سے جب ان پر کوئی مشکل آتی تھی تو وہ ایسے کسی انسان کو تلاش کرتے تھے جو مشکل میں پھنسا ہو، اس کی مدد کرتے تھے کہ میں اس کی مدد کروں گا تو اللہ میری مدد کر دے گا۔ ہم وظائف بھی کرتے ہیں، لیکن ہمارے دلوں میں کبھی یہ بات نہیں آئی کہ وظیفہ کرنے سے پہلے کسی غریب کی مدد کر دیں۔ کبھی ایسا ہوا ہے؟ ہمیشہ میں اپنی ویڈیوز میں یہ ذکر کرتی ہوں کہ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کے وظیفہ میں اثر ہو تو وظیفہ کرنے سے پہلے کچھ صدقہ خیرات اپنے ہاتھوں سے دیں، تاکہ آپ کے معاملات میں آسانی انشاءاللہ صدقے سے ہی آنا شروع ہو جائے گی۔ پھر آپ وظیفہ کریں گے تو اس میں بھی اثر جو ہے وہ اللہ کریم پیدا فرما دیں گے۔ آپ کے اندر جب ترس کا جذبہ پیدا ہو جائے تو پھر اللہ آپ پر کرم فرماتے۔ ایک حدیث میں آتا ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، کہ ایک دوسرے سے محبت کرنے سے، رحم کھانے سے، شفقت اور مہربانی کرنے میں ایمان والوں کی مثال انسانی جسم کی طرح ہے کہ جس کے ایک عضو کو جب تکلیف ہوتی ہے، ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے تو پورا جسم شریک حال ہو جاتا ہے۔ اور جب آپ بار بار محسوس کرنے لگتے ہیں، کسی کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھنے لگتے ہیں، تو آپ کے جو خیالات، آپ کے جذبات رحمان کی بتائی ہوئی روشن راہ کے مطابق ہونے لگ جاتے ہیں، اور پھر رحمان آپ پر رحم کرتا ہے، پھر آپ کی زندگی میں مثبت تبدیلی آنا شروع ہو جاتی ہے، اور اللہ کریم جو ہے وہ آپ اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں۔ پھر سمجھ لیجئے کہ مہربان آپ کی بقا، آپ کی فطرت، آپ کی ہر مانگ کو پوری کرنے کے لیے بہترین اسباب انشاءاللہ اب پیدا فرما ہی دے گا۔ ان قریب اللہ تعالیٰ آپ کی مقدر کی سیاہی کو سفیدی میں بدل دے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں خود فرما رہے ہیں کیا کہ اسی طرح ہم موسیٰ کو اس کی ماں کے پاس پلٹا لائے، اور پھر تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور وہ غمگین نہ ہو۔ آپ کو پتہ ہے تو موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے اسی دشمن کے گھر میں اس کو پالا۔ بے شک اللہ کریم صاحب اقتدار ہیں، اللہ تعالیٰ کچھ بھی کر سکتے ہیں، تو اس چیز کا یقین ہمارے دلوں میں ہونا چاہیے۔ یہ قرآن میں جگہ جگہ مثالیں دے دے کر اللہ ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ میں کچھ بھی کرنے پر قادر ہوں۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں وہ تو انبیاء تھے تو انسان، اب وہ انبیاء کا درجہ، بعض لوگ جو ہے وہ ولی اللہ ہوتے ہیں، بعض لوگ جو ہے وہ اللہ کے قریب ہوتے ہیں۔ کیوں ہوتے ہیں؟ اپنے یقین کی وجہ سے، ایمان کی وجہ سے۔ سب سے بہترین چیز کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ لینا بھی کافی نہیں ہے، جب تک آپ کے دل میں لا الہ الا اللہ کا یقین نہ آ جائے، جب تک آپ یہ سوچ نہ لیں کہ میرا اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے۔ اور وہ انبیاء کرام نبیوں کے درجے پر اس لیے پہنچے کہ اللہ ہی کو ماننے والے تھے، کوئی دوسرا ان کا حاجت روا تھا ہی نہیں۔ ہم نے کیا کیا؟ ہم نے اللہ کو چھوڑ کر چھوٹی چھوٹی ضرورتوں کے لیے، چھوٹی چھوٹی جو اپنی خواہشات کے لیے ہم نے بت بنا لیے، کہ ہم نے جو ہے وہ پیروں بابوں کو، فقیروں کو، ان کو خدا کی جگہ لا کر کھڑا کر دیا، جبکہ ہم نے اللہ کے ساتھ شرک کیا۔ اللہ ہر گناہ معاف کریں گے، شرک معاف نہیں کریں گے۔ تو شرک سے پاک ایمان جس کا ہوگا وہی وہ تمام مدد اور نصرت حاصل کر سکے گا جو انبیاء کو حاصل تھی۔ تو یہ اپنے دل میں جو ہے وہ یاد رکھیے کہ اللہ کا وعدہ پورا ہو کر رہتا ہے۔ اللہ کے جتنے وعدے ہیں قرآن میں سارے پورے ہو کر رہیں گے، لیکن تب جب آپ صرف اور صرف اللہ سے مانگیں گے۔ آج کا وظیفہ بڑا ہی خاص ہے۔ آپ فجر کی نماز کے بعد سورہ یاسین کی تلاوت آپ نے کرنی ہے۔ یہ وہ سورہ ہے جس کو خود اللہ تعالیٰ نے تلاوت کیا تھا زمین بننے سے 50,000 سال پہلے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو جو ہے وہ ذکر کیا تو تمام تر فرشتوں نے کہا کہ خوشخبری اس امت کے لیے جس پر یہ نازل ہوگی، اور خوشخبری ان دلوں کے لیے جو اس کو محفوظ کریں گے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو فاقہ کشی کی حالت میں اس کو پڑھے تو سیر ہو جائے، اور جو مشکل کی حالت میں پڑھے اس کی مشکل جو ہے وہ آسان ہو جائے، جو اولاد نہ ہونے کے حوالے سے پڑھے انشاءاللہ اس کی اولاد ہو۔ جس بھی حاجت کو دل میں رکھتے ہوئے سورہ یاسین کو صبح کے ابتدا میں انشاءاللہ پڑھے گا تو تمام دن کی حوائج، تمام دن کی حاجات اس کی
پوری ہو جائیں گی۔ تو آپ نے اس یقین سے پڑھنا ہے کہ بے شک یہ حدیث ہے، اور پھر اس کے حوالے سے فرشتوں کی بھی نصرت کا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ان کے حوالے سے بھی فرمایا، تو انشاءاللہ یہ حاجت مندوں کی حاجات کو پورا فرمائے گی اور آپ کی تمام تر مرادوں کو پورا کروائے گی اللہ کے حضور۔ آپ نے اس کو وظیفہ کی اجازت تو الحمدللہ یہ مسنون عمل ہے، اللہ کا بتایا ہوا عمل ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا عمل ہے، تو اس کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ہماری حوصلہ افزائی کے لیے آپ کمنٹ باکس میں سبحان اللہ، ماشاء اللہ، حدیثیں سنائی جاتی ہیں، آپ کو قرآن کی تلاوت سنائی جاتی ہے، قرآن کے ترجمے بتائے جاتے ہیں، لیکن بہت سے مسلمان اس کو سن رہے ہوتے ہیں، لیکن کوئی بھی کمنٹ میں جو ہے وہ سبحان اللہ ماشاء اللہ نہیں لکھتا۔ تو لکھنا چاہیے، اس سے حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور قیامت تک وہ محفوظ رہے گا، آپ کے حصہ میں جو ہے وہ لکھا جائے گا۔ تو کیوں نہیں لکھتے؟ آپ کو چاہیے کمنٹ میں لازمی اپنی رائے کا اظہار کریں، اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیا کریں، اس میں بھی آپ بہت کنجوسی کرتی ہیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔